معاہدہ ہمارا آپ کا ہوا
حال ہوگا تو اس کا یہاں کا قانون کیا ہوگا؟ یہ چیز تو ہماری پہلے سے ہو چکی کہ مجھے تو قانون ضروری ہوگا اور دھرنے پر بیٹھ گئے ہم تو بیٹھنا پڑا ہو جائے تو پانی پی اور جب اس کا یہ منوان نہیں دیا کہ ملک کا قانون جو ہے ضروری ہوگا تب تک کام ختم نہیں کیا. وہ قانون تو اس وقت منوا لیا تھا جمہوریت کی بنیاد پر جمہوری قانون جس کی وجہ سے آج پور کی جنتا پر گالی اور چھوٹی چھوٹے پیجامے میں نظر آتے ہیں, جگہ جگہ مسجدوں میں نماز پڑھتے ہیں, مدارس قائم کرتے ہیں اپنی, ہم نے لاکھوں مسجدیں اس کے بعد بھی قائم کیے ہیں, لاکھوں مدرسے بھی قائم کیے ہیں, اپنی شناخت کے ساتھ ہم زندگی گزار رہے ہیں, جہاں چاہتے ہیں پلیٹ فارم پر ہیں, سڑکیں پر ہیں, ٹرین پر ہیں, مسلح میں جا کے نماز پڑھنے لگتے ہیں, یہ اس قانون کو سکتا ہے جو مسلمان ہند کی بنیاد پر ہم کو اور آپ کو ملا. اگر وہ قانون نہ مانا گیا ہوتا تو پتہ نہیں کب کہ یہ مقبرہ جو ہندو راشٹر بن چکا ہوتا نکل چکا. اب وہ لوگ وہ قوم ہے وہ افراد آج طاقت میں آ گئے ہیں جو انہوں نے 1947 میں آواز اٹھائی تھی کہ ملک کا قانون ہندوؤں کی بنیاد پر ہونا چاہیے. انہوں نے جو آواز اٹھائی تھی آج وہ طاقت میں آ گئے اور ہم اور آپ کمزور ہو گئے, ہمارا ایمان ہمارا یقین کمزور ہو گیا ہے, ہمارا معاشرہ کمزور ہو گیا ہے, ہمیں اللہ کے ساتھ پر وہ یقین نہیں رہا جو اس زمانے میں قربانی مجاہدے کے بعد تھا جو انہوں نے بنوا لیا تھا. آج کوئی بات ہوتی ہے دنیا کے اندر تو ہم دہشت میں آ جاتے ہیں, ڈر جاتے ہیں, لک جاتے ہیں, آتے ہیں, ڈرتے ہیں, ڈرتے ہیں. قربانی کا احساس, قربانی کا ماحول ختم ہو گیا ہے. آج آہستہ آہستہ حالات یہ بن رہے ہیں کہ اگر کوئی 5 کلومیٹر دور فاصلے پہ کوئی بچہ مسلمان کو پکڑ لیا جائے, کوئی یقین پکڑا لیا جائے تو 10-20-25 کلومیٹر تک سراسیمی کی کیفیت تعلیم ہو جاتی ہے اور ہر بچے گھر کے اندر رات میں ہوتے ہیں کوئی ادھر ادھر نہیں ہوتے ہیں کیونکہ ماں باپ ان کو بچا کر چھپا کے رکھتے ہیں. آج دہشت کا ماحول یہ ہو چکا ہے, آج ہم اندر مستدل ہو گئے ہیں کہ ہم اپنی حق بات اور سطرات کو کرنے کی طاقت بھی نہیں رکھتے. کم سے کم اتنا تو ایمان و یقین ہمارے اندر آخری درجے میں ہونا چاہیے کہ ہم اپنی کوشش جد و جہد طاقت کے ساتھ نہ کر سکے تو کوئی مسلمان سے تو کر ہی سکے. ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ ہم ذہن سے سمجھنے کی طرح دے کہ صحیح ہے یہ غلط ہو رہا ہے, ابھی وہ وقت نہیں آیا, ابھی وہ وقت نہیں آیا جو اس وقت سمجھا جائے گا کہ ہم دل آخری درجے کا ایمان یہ ہے کہ دل سے سمجھے کہ غلط کیا ہو صحیح کیا ہے, ہم دل سے کہیں یہ غلط ہے. وہ وقت نہیں ہے, یہ وقت ہر وقت ہر دور بدلتے رہتے ہیں. کبھی کاغذ قلم کا مظاہرہ ہوتا ہے تو کبھی تلواروں کا ہوتا ہے, کبھی گولی پستول کا ہوتا ہے, کبھی زبان کا ہوتا ہے. یہ دور زبان کا ہے, زبان سے اپنی سچ اور حق بات کو کہنے کا ہے. بعض ہم سچ اور حق بات کہنے کی طاقت بھی نہیں رکھتے, حالانکہ یہ جمہوری ملک ہے اور یہ ہمارے آبا و اساس کا ملک ہے. یہاں کے کوئی کرائے کے کرایہ دار نہیں ہیں, ہم یہاں کے باشندے ہیں, یہاں کے برابر کے مالک ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی ہمارا یہ حال ہے کہ ہمارے ساتھ دنیا کے اندر اس طرح کے مسائل پیدا کیے جا رہے ہیں کہ ہماری کہیں مساجد کا مسئلہ پیدا ہو رہا, کہیں مدارس کا مسئلہ پیدا ہو رہا, کہیں مقامی یا ہندوستان کے مسئلے پیدا ہو رہے ہیں. جگہ جگہ لوگوں کی نیتیں خراب ہوتی جا رہی ہیں اور مسائل پیدا ہوتے چلے جا رہے ہیں. ابھی بھی عدالت کے دروازے کھٹکھٹائے جا سکتے ہیں, بہت کچھ انصاف ابھی باقی ہے, ڈرنے ڈرنے کی ضرورت نہیں, اپنی فریاد لے کر عدالت میں حاضر ہوا جا سکتا ہے. ابھی بھی بہت سے فیصلے آپ کے حق میں آپ کے فیور میں جائز آ رہے ہیں, ایسا نہیں کہ سب ناجائز ہی ہوں. یقیناً پرستوں کا دباؤ عدلیہ پر بھی بہت بڑھ چکا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی ابھی وہ راستہ کھلا ہوا ہے. کوئی بھی مسئلہ ہے بتانا چاہیے, ان شاء اللہ آپ کو راہ ملے گی, نجات ملے گی, ایسی بات نہیں. جتنے بھی دہشت گردی کے الزام میں لوگ پکڑے گئے ہیں بے گناہ, تو میرے بھائی اس کے مقدمات لڑ رہی ہے, آپ برابر اخبار میں دیکھتے ہو وہ برابر چھوٹ رہے ہیں, تو عدالت منصف ہے تبھی تو چھوٹ رہے ہیں, اور عدالت اگر منصف نہ ہو تو ہوتا چھوٹ ہے. تو جب مسلمان کا ایک ہمیشہ کا بڑا کردار رہا
دیکھیے دہشت گردی کے مسئلے آئے ہیں، جب جمعانی نے دہشت گردی کی بنیاد کو کس قدر کی قربانی دی، جتنے بھی بے گناہ لوگ گرفتار ہوئے ہیں ان کی زیادہ تر کے مقدمات کو جمعانی نے لڑ رہی ہے، بیسوں مقدمات کارکنوں میں ہم لڑ رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں ہماری جنگ دیکھ رہی ہے، ہم کے اندر طبیعت ہماری دیکھ رہے ہیں، بچے ہیں ابھی دو لوگوں کی ضمانت کرانی ہے تقریباً 2 لاکھ روپئے کا انتظام کر رہے ہیں، ان کو ضمانت کرائیں گے۔ جو بے گناہ بچے ہیں جمعیت کا کام ہے بے گناہوں کی مدد کرنا، گنہگاروں کی مدد ہم نہیں کرتے، گنہگاروں کی مدد ہم نہیں کرتے، ہم بے گناہوں کی مدد کرتے ہیں۔ ہم اسکول کو بھرتے ہیں اسکول کے آئین کا پورا خیال رکھتے ہوئے زندگی گزارتے ہیں، ہم اسکول کے قانون کو نہیں وہ کرتے، ہم یہاں کے رچنے بسنے والے ہندو مسلم سکھ عیسائی سب کے ساتھ ایک یکساں معاملات رکھتے ہیں، ہم بھید بھاؤ نہیں کرتے، ایک نظریے پر ہم زندگی گزار رہے ہیں، ہمارے 2 نظریے نہیں ہیں، کیوں کہ پرسوں کے 2 نظریے ہیں، ہمارے 2 نظریے نہیں ہیں، ایک نظریے بنیاد پر زندگی گزار رہے ہیں، نظریے کے تحت کام کر رہے ہیں۔ تو ہمارے ضلع میں سب برابر ہیں، انسانیت کی بنیاد پر کام کرتا ہے، دیکھیے ہمارے سیلاب کے جہاں جہاں پہ مکان بنائے گئے ہیں یا اس کے علاوہ جہاں پر جو ہے وہ فسادات ہوئے ہیں، وہ حضرت دورہ سمبندی صاحب نے مکان بنا کر کے دیے ہیں، تو ہندوؤں کو بھی دیا، مسلمانوں کو بھی دیا، سیلاب متاثرین کی مدد کی ہے تو ہندوؤں کو بھی کیے، مسلمانوں کو بھی کیے۔ گجرات میں اگر سیلاب آیا تھا تو 3 سال 4 سال پہلے وہاں پر اگر ہم نے مسجد کی صفائی کی تو مندر کی بھی صفائی کی ہے، ہم نے کوئی یکسانیت کے معاملات کیے ہیں، پھر کوئی قبضہ ہم تھوڑی ادا کیا، ہم ہندوستانی اصل ایک اصل ہے، ہم کو سب کو اپنا بھائی جانتے ہیں، اپنا بھائی سمجھتے ہیں، اور ہندوستان میں رہنے کے لیے پیار اور محبت امن کا چراغ دیں جلانا پڑے گا، تبھی گاڑی چلے گی، اس کے بغیر گاڑی نہیں چل سکتی۔ ہم یہاں پر رہ رہے ہیں آپ اللہ کے یہاں بہت مٹی جو ہے مشکل دیتے ہیں، آپ سب کا خیال رکھیں، سب کی مدد کریں، کوئی ضرورت ہو کھڑے ہو کے دیکھیں، ان کی دوا نہیں تو دوا لا کے دے دیں، اور ان کو شادی میں معاف کرنا پیسے کی دقت ہے ان کی مدد کریں، ایک دوسرے کے دوسروں کو شریک ہو۔ فرقہ پرستوں نے سب سے بڑا ہتھیار یہی استعمال کیا ہے کہ ہم کو ہندوؤں کو مسلمانوں کو جدا کرنے کی کوشش کی، انہوں نے جدا کرنے کی کوشش کی، آپ جوڑنے کا کام کریے، آپ جب جوڑنے کا کام کریں گے تو جو ہے بھائی علاقے میں نہ فتنہ ہوگا، نہ فساد ہوگا، نہ جھگڑا ہوگا، بھائی چارگی اور امن کا ماحول بنا رہے گا اور شانتی کا ماحول بنا رہے گا، آپ سور ہوں گے دنیا بنا کے رکھیں گے اسے گاڑی جیتے رہیں گے۔ تو ہمارے جماعت کے جو نظریہ ہے، جو مقصد ہے کہ ہندوستان میں جتنے بھی رچنے بسنے والے ہیں، چاہے وہ ہندو ہو، چاہے مسلم ہو، چاہے سکھ ہو، چاہے عیسائی ہو، چاہے دلت ہو، سب ایک کلچر ایک قوم کے ایک گروپ کے رہنے والے سب ایک نئے ایک جیسے، انسانیت کی بنیاد پر یہ جماعت کام کرتی ہے اور سب کو اس کی مدد کے تمام مقدمات ہم لوگ لڑ رہے ہیں، ہندوؤں کو بھی تمام مقدمات مسلمانوں کو لڑ رہے ہیں، سب کی مدد کرتے ہیں، سب ہمارے بھائی ہیں اور ہمیں کرنا چاہیے، اسی نظریے کے تحت آپ کو بھی کام کرنا ہوگا، اس کی اصولوں کی ضرورت ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت کے جو حالات ہیں، یقینی طور پر ہمارا سامنا پرستوں کے روز پڑ رہا ہے اور ہم مظلوم بنے جا رہے ہیں، ہمارے ساتھ سلوک اچھا نہیں ہو رہا ہے، ملک کی زمین کو تنگ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ہم امت کے ساتھ حالات ہمیشہ رہے ہیں، امت کے ساتھ حالات ہمیشہ رہے ہیں، نوعیتیں الگ الگ رہی ہیں، ہم مثال اگر دیں کہ کبھی تاریخ ہے ٹائم نہیں ہے، کبھی کے ساتھ ہے بالکل سب پہلے پہلے باتوں تک کبھی کام نہیں ختم ہونا چاہیے، تو یہ مقصد تھا ہمارا۔ اور ہم شہر کانپور میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ دیکھتے ہوں گے، آپ کو معلومات جانکاری ہوگی، ہر مسئلہ آتا ہے اور مہینے کی نظر آتے آپ کو ملے گی، ایکٹیو ہونا چاہیے، بیٹھ کر کے کام نہیں چلتا، بیٹھنے سے کام نہیں چلے گا، جب آپ ایکٹیو ہوں گے، متحرک ہوں گے، فعال ہوں گے، ہر معاملے میں انوالو ہوں گے اور انصاف پسندی کے ساتھ انوالو ہوں گے تو آپ کی ہر آدمی قدر کرے گا، ہر شخص عزت کرے گا، شاشن بھی کرے گا، پرشاسن بھی کرے گا، علاقے کے لوگ کریں گے، یہ آپ کی انصاف پسند اور صحیح بات ہے۔ تو آپ اپنائیں حمایت والی بات کبھی بھی نہ کریں گے، بلکہ جو گفتگو کریں انصاف پسندی کی بنیاد پر کریں، قانون کے دائرے میں رہیں گے، کریں قانون کو کبھی نہ توڑیں، قانون کو کبھی اپنے ہاتھ میں بھی نہ لیں، دوسرے میں آ کر کے قانون کو
किया और थोड़ा सा गुस्सा अपना बुझा दिया, उसके बाद सैकड़ों के नुकसान हमने बैठी करा दी। तो ये जो ये अकलमंदी की बात तो ना हुई, तो अच्छी चीज़ नहीं है। तो हमें एक्टिव होना है, मुताबिक होना है, फ़ाल होना है, कानून के दायरे में रहकर करना है, अपने दीन इस्लाम की हिफाजत भी करनी है, फिर मसाजिद की मदारिस की मकाजिद का तहफ़ भी वो भी यकीनी बनाना है और काम भी करना है, अपने ईमान की जैसी दौलत को भी बुनियादी अहतमान से मुस्तहकम करते हुए काम करना है। क्योंकि जब आप उलमा से जुड़कर काम करेंगे तो एक रास्ता मिलेगा, काम करने के जब रास्ता मिलेगा तो काम में आसानियाँ होंगी और बदल होगी अल्लाह की जानिब से, और फिर रास्ते खुलेंगे अल्लाह की जानिब से। फिर आप रात में रोइए और सुबह मैदान में आइए, अल्लाह की नुसरत होगी। हज़रत मौलाना सैयद अशरफ नकवी साहब अल्लाह उनको कोई बरकत दे कि जब भी कभी कोई मसला आया और कभी क्या सकता है आदमी तलवार रहता लेके आएगा सामने, तब आप मारने के लिए आदमी मैदान दे। जो कोशिश देते चाहे वक्त हालात के तहत वो सब चीज़ें वो करते हैं। दिन खराब का बेटर आया, दिन खराब का कानून अब तक लागू नहीं हुआ। अगर लागू हो जाता तो खाली दूर रोड बीवी जा करके खाने में खड़े होकर कि ये कह देती कि साहब मेरे शोहर ने मुझे दिन खराब दी है, उसी वक्त उसकी गिरफ्तारी होगी और 3 साल के लिए वो कर दिया जाता। फैसला 3 साल के बाद होता कि सच कहा था कि झूठ कहा था, बस हो जा गया। लेकिन जब कानून को बनाया और बनाने के बाद अभी सुने करके आया तो उसी वक्त जब नुमाइंदी खड़ी हुई उसने जाकर के अदालत में रिश्ते दे दिए, रुपा दे हमारी सुनवाई की। तो अभी अगर वो कानून लागू हो गया होगा तो 10-5 लोग तो राय के भी अंदर पड़े होते शौहर की जाते और 150 कानून भी शौहर पड़े होते। तो फिर औरतें तो रोज रूखा करती हैं, रोज उनकी हटती है, रोज रोटी करती है, समझे रोज मसले आते हैं। हम तो शायद कानून बैठे हुए हैं, रोज मेरे पास 10-5 और कभी भी मसले आते हैं, परेशान देखते हैं। रोज तलाकी चाहिए होती तो भाई ये फर्क के हाथ में पता नहीं गिनती उनके हाथ में होती है, उसके ऊपर डाला करती है रोज मार्जिन तलाक दे तलाक दे तलाक। और जब खाने का रास्ता मालूम हो जाता है तो खाने खड़ी होती जैसे 3 तलाक की यह है, तो वो रुका हुआ है। इस तरीके से बेशुमार मिसालें हम दे सकते हैं जिसकी वजह से हम थोड़ी राहत महसूस कर रहे हैं, इसकी वजह से गाली कर रहे हैं। कानपुर शहर के अंदर भी आप पड़ोस में मेरे बैठे हैं, कोई मसला कोई वाकया कोई हादसा अल्लाह ना करे पेश आवे और आपको हम यहाँ पर हमेशा जो लोग जुड़े होंगे उनको गाइड करते रहेंगे, गाइडलाइन देते रहेंगे। वक्ता फौक्ता मैं आता भी रहूँगा, कोई अहम मसला हुआ तो मैं खुद भी चलाऊँगा, यहाँ के अधिकारियों को बैठक करना, मिलना जुलना जो काम यहाँ से नहीं होगा कानपुर से कराना, ये सब मतलब की जिम्मेदारियों के ऊपर। तो आपको भी एक रास्ता मिलेगा, एक राहत मिलेगी, एक ताकत मिलेगी, एक वजन मिलेगा आपको भी कि आप खैर कानपुर को फरा से जुड़े हो, फरा जमात से जुड़े हुए हो, तो आपको भी कुवत मिलेगी। और आपके भी पीछे ये मालूम होगा कि जैसे कि मैं ये मालूम है शहर कानपुर के अधिकारियों को एलआईओ को डिलीजेंस को भैया इनके पीछे गवर्नर से आप देखो कि पीछे भी ये गुनहगार खड़ा होगा, ये लाइयों की रिपोर्ट जाएगी, रिपोर्ट जाएगी पीछे काजी जी खड़े और काजी जी के पीछे ये बाबा खड़े और राशन मंदिर साहब। ये एक चैन इसकी ज़रूरत है जो होनी चाहिए। बहुत देर की आप लोगों आते आते लेकिन इस जमाने पहले भी हम इस जमात की तंजीम को इस इलाके में बना करके चले गए थे, लेकिन बहरहाल अल्लाह की मर्जी थी तब तक कोई दौड़ लगाता लेकिन हम कामयाब नहीं हो सके। शायद अब कुछ लोग इनका हिम्मत ताकत हौसला पैदा हो जाए, कुछ एक्टिव वाले हो जाए, कुछ चांस पैदा हो जाए, कुछ करने वाले हो जाए, तो फिर बहुत साल उनके जज्बा अगर है तो ठीक है, और अगर फिर अगर इनसे बहुत साल के जज्बा अगर नहीं है तो ठीक नहीं, तो कुछ होना नहीं है। फिर इससे बेहतर है कि आप चैन से बैठें, आप जिनके साथ अगर कुछ हो तो जमा जमा की तस्वीर करनी होती, कुछ करने का इरादा हो तो ठीक है करेंगे भाई इंशाल्लाह। जब बुलाया जाएंगे तो यहाँ से हो गए, अब कानपुर बुलाएंगे तो आओगे, और लखनऊ बुलाएंगे तो दिल्ली बुलाएंगे तो, और यहाँ अगर हम कहीं माथी में कहीं जमा हो जाएंगे सब लोग आइए तो क्या करोगे, आप खड़े हो गए। चलिए साहब देखिए